बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनाब, स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि हंडिया चौराहे पर पहुंचने से भी पहले फूट गई है। सबूत दिखाता हूँ मामलात कितने संगीन हैं, बल्कि संगीन तरीन हैं। आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा इस सबूत से। सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स, इसके इख्तिताम पे भी मैं एक वाटर प्रोजेक्ट लगा रहा हूं, उसकी वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम और आपके तावन से चल रहे हैं, मसाजिद में लग रहे हैं। आपके लगाए गए वाटर प्रोजेक्ट से नमाजी रोज़ादार वज़ू बना रहे हैं और साथ ही पी रहे हैं, पानी इस्तेमाल कर रहे हैं, इफ़्तार कर रहे हैं, सहर कर रहे हैं। कम्युनिटी के लोग भी वहीं से अल्लाह के घर से आके पानी ले रहे हैं। रमज़ान पैकेज अल्हम्दुलिल्लाह जारी और सारी है। मैं इसके आखिर पे तो लगाऊंगा, लेकिन एक BBC की बहुत बड़ी अहम स्टोरी है, वो भी मैं आपके साथ में शेयर करने लगा हूँ। इसके साथ ही बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए। मैं सबसे पहले ये बीच चौराहे हंडिया फूट जाने से भी पहले ये वीडियो आप देखें, क्या सितम ज़रीफ़ी है। क्या आप ये देख लेना किस तरीके। इससे पहले भी मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर लूँ, मेरी तबीयत आज बहुत नासाज है और अभी कदरे मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ। आज मेरा रोज़ा भी कज़ा हो गई है। आपसे बताने का सिर्फ़ और सिर्फ यही मकसद है कि आपने दुआएं फरमानी हैं और दुआ तकदीर को बदल देती है। और अल्हम्दुलिल्लाह हिम्मत हारने वाला, हौसला हारने वाला मैं बिल्कुल नहीं, लेकिन दुआ की रिक्वेस्ट करना, बहुत सारे आप जब मिल के दुआ फरमाते हैं तो उसमें बड़ी ताकत होती है। ये आप देख लें ज़रा किस तरह की वीडियो है। मुईद पीरज़ादा साहब, वही अंगूठा छाप जिन्होंने वालिद का अंगूठा छापा था, उन्होंने अपने इंतकाल शुदा वालिद का, ये आप ज़रा देख लें, सुन लें, क्या शूमीय किस्मत है यार। ये लें। मेरी जो रिक्वेस्ट और अपील होगी हिंदुस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से और मोदी सरकार से कि आप पाकिस्तान के अंदर एक इलीगल, गैर कानूनी, अनकॉन्स्टिट्यूशनल चोरी की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बनाई हुई हुकूमत के साथ आप डील न करें टूवर्ड्स फ्यूचर, बिकॉज ये डील बड़ी प्रॉब्लमैटिक होगी। ये कश्मीर का जो मसला था पिछले 75 साल का, ये उससे ज्यादा गंदी डील होगी, उससे ज्यादा प्रॉब्लमैटिक डील होगी। आप इस हुकूमत को किसी भी किस्म की स्पेस प्रोवाइड ना करें और आप अमेरिकन को भी ये बात बताएं कि चूंकि हमने ये असेसमेंट की है कि ये हुकूमत, इसके कोई फीट नहीं है, इसके कोई बेसिस नहीं है, इसकी सॉइल में कोई प्रेजेंस नहीं है, इसको चूंकि पाकिस्तानी लोगों की सपोर्ट, ताईद और अप्रूवल हासिल नहीं है, इसलिए हम इनके साथ कोई भी मीनिंगफुल डायलॉग नहीं कर सकते। और ये जो चीज़ मैं कह रहा हूँ, ये मेरी कोई ज़ाती ज़हन की। ये हैं जनाब मुईद पीरज़ादा साहब, ये यूथी हैं। अल्लाह लानत करे ऐसे यूथियों पर कि जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का कोई एक पहलू भी, कोई एक मौका भी ज़ाया नहीं करते। उन्होंने IMF के सामने हाथ जोड़े, उन्होंने यूरोपीय यूनियन के सामने हाथ जोड़े, वो एक एक अमेरिकन सेनेटर के पैर पकड़ रहे हैं। वो अब और इंडिया में मोदी साहब के सामने भी उन्होंने हाथ जोड़ने शुरू कर दिए हैं कि किसी तरीके से पाकिस्तान को नुकसान पहुंचे। अगर ये किसी और ने किया होता तो यहाँ पर भूचाल आ चुका होता, यहाँ पर एक क़यामत आ चुकी होती। लेकिन अब मुझे समझ नहीं आती रियासती इदारे किधर हैं, रियासत किधर है। इन लोगों के ID कार्ड नहीं ब्लॉक कर रहे, इन लोगों के पासपोर्ट नहीं कैंसिल कर रहे, इन लोगों के मतलब बहुत कुछ किया जा सकता है। आप अपने सफारत खाने के ज़रिए कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन उनका कोई यहाँ पर कत्ल करके भी रेमंड डेविस, हमारे 3 लोगों को मारा, 2 को मारा। वो किताब आपने भी पढ़ी होगी, मैंने जो उन्होंने जाके वहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर एक किताब लिखी, छोटी सी किताब है, आप पढ़िएगा, वो ऑनलाइन भी अवेलेबल है। कॉन्ट्रैक्टर रेमंड डेविस की, जब उन्होंने 2 लोगों को मारा और तीसरे को उसकी गाड़ी ने मारा। जब तीसरा वो आया तो जब उसकी गाड़ी आई और उसे निकालने के लिए मॉब से, तो फिर इतनी तेज़ी से कि वो तीसरे को वो लिथाड़ पिथाड़ के चली गई, उसको भी वो ले जाते हैं। कैसे ले गए आप, ये एक ऐसी स्टोरी है, फिर मैं आपको कभी बताऊंगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हम तब भी मिल जाते हैं साथ। हम जनाब वो इस जैसे जनरल शुजा पाशा, उस रेमंड डेविस के अदालत से लेकर जिस तरीके से जनरल शुजा पाशा ने
उन लोगों को बेचारे जो उनके लवाहकीन थे उनको जिस तरीके से उन्होंने कैद किया, जिस तरीके से उनको अगवा किया, वो सब का सब उन्होंने उस कंट्रैक्टर, छोटी सी किताब है, उस कंट्रैक्टर में सब कुछ लिख दिया है उस रेमंड डेविस ने। वो कत्ल करके भी हमारे इससे निकल जाते हैं, चाहे वो एमल कासी का मामला हो, चाहे वो जनाब रेमंड डेविस का हो, चाहे और तो और आप अंदाज़ा कीजिए शकील अफरीदी ने क्या किया, उनको भी वो निकालने के चक्कर में हैं। और हम हैं कि यहाँ से भाग जाते हैं, पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ रोज़ हर्जा सराई हो रही है, कोई पूछने वाला नहीं है। मैं एक ट्वीट पढ़ रहा हूँ आपके सामने, साहबजादा हामिद रज़ा साहब का, ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हेड हैं, और ये जनाब कह रहे हैं कि पीटीआई, इन्होंने एक ट्वीट किया, एक पोस्ट की, उन्होंने कहा कि पीटीआई के दोस्त, ये आप ज़रा पहले ट्वीट सुन लें, फिर उसके बाद ये आपको बताता हूँ ये चक्कर हुआ क्या है, मामलात बहुत गड़बड़ हो गए हैं। पीटीआई के दोस्त अपने मामलात घर में ही हल करें तो बेहतर है, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का फ़ैसला इमरान खान ने किया था। मेरी तरफ से कोई दरख्वास्त नहीं की गई थी। इंतखाबी निशान से लेकर मखसूस नशिस्तों तक मेरे पास बताने को वो कुछ है कि अगर मैंने भी टॉक शोज़ में बैठकर कुछ बोल दिया तो कई लोग शक्ल दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। हाँ जी, मेरी कमिटमेंट इमरान खान के साथ है और हमेशा रहेगी, और मैं फजूल की मीडिया पब्लिसिटी के लिए इमरान खान का बुरा नहीं सोच सकता, सिर्फ इसीलिए खामोश हूँ। हिदायत लेकर फूट मत डलवाएं, हिदायत लेकर फूट मत डलवाएं। अब ये बहुत ही सख्त ट्वीट है जो कि साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने। मामला क्या है? मामला ये है कि पीटीआई की कोर कमेटी में कुछ लोगों ने कहा कि जी हमारा गलत फैसला था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ इत्तेहाद करने का, सुन्नी इत्तेहाद। उसके साथ ही जनाब जियो पर आके शेर अफजल मरवत ने कहा, गालिबन शाहजेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में, और उन्होंने कहा कि जी ये जो है फ़ैसला हुआ था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, पहले तो हम शिरानी ग्रुप के साथ, जमीयत उलमा इस्लाम शिरानी ग्रुप के साथ करना चाह रहे थे, वहाँ से किसी ने खच मारी और बल्लेबाज अचानक निकल आया। फिर उसके बाद हम MWM के साथ, तो वहाँ से भी खच मारी और अचानक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल। तो कहते हैं मैं इमरान खान को बता चुका हूँ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ ये हमारी गलती है और हमें इस गलती का खमियाजा भुगता है। और वो आपस में लड़ पड़े कि जिस तरीके से पेशावर हाई कोर्ट से भी उन्हें हजीमत का सामना करना पड़ा। पेशावर हाई कोर्ट ने उनकी मखसूस सीटें कहा है कि नहीं बनती, और वो वाकई कि जो एक ऐसी जमात कि जिसने उस मखसूस नशिस्तों के लिए जमा ही कुछ नहीं करवाया, कुछ नाम ही जमा नहीं करवाए। दूसरी बात यह है कि उन्होंने एक आप अंदाज़ा कीजिए, साहबजादा हामिद रज़ा साहब भी आज़ाद हैसियत में जीते हैं पीटीआई के सपोर्ट से। वो अपनी जमात का उनका एक बंदा, जिनका जमात का हेड न जीत सकता हो एक सीट अपनी जमात पर, तो उन्होंने पीटीआई के वो सपोर्ट पर वो जीती हैं। तो इसी वजह से पेशावर हाई कोर्ट ने रिजेक्ट कर दी है उनकी मखसूस नशिस्तों वाली। इससे उनको बड़ी मायूसी हुई है पीटीआई वालों को। उन्होंने जनाब उस मीटिंग में भी बहुत ही गड़बड़, बड़ी तल्ख कलामी हुई है। दूसरे दिन इस्लामोफोबिया का सेमिनार था पीटीआई का, बाकी लोग आए हैं खिताब करने के लिए, साहबजादा हामिद रज़ा नहीं आया। उन्होंने कहा उनको दावत भी थी, उसके बावजूद भी वो नहीं आया, और उसके बाद ट्वीट करके उन्होंने अपना पूरा गुस्सा निकाला है इस ट्वीट में। अली ज़फ़र साहब भी कह रहे हैं कि शेर अफजल मरवत सच बोल रहे हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ हमारा जो इत्तेहाद था वो एक गलती थी। इसी तरीके से जनाब गौहर साहब भी कह रहे हैं, बैरिस्टर गौहर, वो भी कह रहे हैं कि ये गलत था। बहुत सारे लोग इसको अब गलत कह रहे हैं। अब मसला ये है पीटीआई वालों बेचारों को बाद में समझ आती है, अब उनको बाद में समझ आती है कि जनाब कि ये गलत हुआ था और ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। अब मामला, अब तो कुछ लोग तो यानी एक दूसरे के साथ भी लड़ पड़े हैं। वो तर्जुमान उनका खैबर पख्तूनख्वा का पीटीआई का, वो कह रहे हैं जनाब कि हमारे काजी अनवर जो एडवोकेट हैं सारा इसका कसूर है। कोई कह रहे हैं, वही कह रहे हैं कि जनाब ये मशाल यूसुफजई का कसूर है। एक दूसरे के साथ उन्होंने फटा डाल दिया और एक दूसरे का मतलब, वो आपको पता है ना कि जब ऐसी सूरत हाल हो तो ऐसे ही होता है। अब मामलात ये हैं कि जनाब वो यहाँ तक भी कह रहे हैं कि ये जो फैसले हैं ये तो इमरान खान की मर्ज़ी के हुए ही नहीं थे, ये तो किसी ऊपर कर दिए हैं,
یہ جو نشستیں ہیں پی ٹی آئی کی جو ابھی سینٹ کی آئیں یہ بھی ان سے کوئی کسی نے نہیں پوچھا وغیرہ وغیرہ۔ اب ایک نئے ڈرامہ بازی، اور وہ یہ ہے کہ اسد کیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں بلہ واپس مل جاتا ہے تو سنی اتحاد دوبارہ پی ٹی آئی میں ضم ہو سکتی ہے۔ کوئی نہیں ضم ہونے لگی، اور سنی اتنا سادہ بھی نہیں ہے حامد رضا صاحب۔ اب جس نے بھی ادھر ادھر کی بات کی انہوں نے نوٹس جاری کر دینا ہے، جس نے بھی ادھر ادھر کی بات کی انہوں نے وہ اس کی سیٹ ڈی سیٹ ہو جائے گا۔ وہ اگر اس کی مرضی کے خلاف قانون سازی نہیں کریں گے اور اس کے الٹ جائیں گے تو پھر وہ بندہ ڈی سیٹ ہو جائے گا، اور ضم بھی ہوں گے تو الیکشن کا اب تو قانونی اور آئینی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی منظوری سے ہوں گے۔ اور ضم ایسے تھوڑی ہے کہ پی ٹی آئی چاہے کہ وہ ضم ہو جائیں ہم میں، اور انہوں نے امنا و صدقنا کر کے ضم۔ اب تو آپ اپنے ہاتھ کٹوا دیے ہیں، اب تو آپ کے کوٹ سے بال نکل چکی ہے، اب تو بال آ چکی ہے حامد رضا کے۔ اب آپ یہ بھی دیکھیں کہ سیٹیں آپ نے جیتی ہوں، کیا ستم ظریفی ہے، سیٹیں آپ نے جیتی ہیں اور جناب جا کے حامد رضا صاحبزادہ حامد رضا کی جھولی میں ڈال دی ہیں وہ سیٹیں۔ اب جو آپ کا ڈیفیکٹو لیڈر ہے وہ سابق وزیر اعظم عمران خان ہے، اور جو ڈیجورے لیڈر ہے وہ اصل میں صاحبزادہ حامد رضا ہے، یعنی قانونی اور آئینی جو لیڈر ہے آپ کا وہ صاحبزادہ حامد رضا ہے۔ اگر آپ عمران خان، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ عمران خان ان کو کہے کہ اس لیجسلیشن میں حصہ نہیں لینا، اور صاحبزادہ حامد رضا کہے کہ لینا ہے، اور اگر آپ نے اس کے الٹ کیا صاحبزادہ حامد رضا کی اور عمران خان کی بات مانی، آپ کی ساری سیٹیں فارغ ہو جائیں گی۔ جی بالکل ایسے ہی ہے۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ یہ آپ نے پہلے سوچا ہوتا، لیکن پی ٹی آئی کے ماشاءاللہ دوست پہلے تو سوچتے نہیں ہیں۔ میں ایک بری خبر بھی بتا دوں، اور وہ یہ ہے کہ آئی ایم ایف سے جو معاہدہ ہوا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ سٹاف لیول کا معاہدہ ابھی ہو جائے گا، اور بجلی جولائی میں مہنگی ہوگی۔ کیوں؟ سٹاف لیول کا کوئی معاہدہ ہو رہا ہے، اور حکومت نے آئی ایم ایف کو یقین دہانی کروا دی ہے کہ بجلی ہم مہنگی کریں گے۔ مجھے بڑا افسوس ہوا ہے ویسے، کبھی تو یہ بھی یقین دہانی کروائیں کہ ہم جو ججوں کے مفت بجلی کے یونٹ ہیں، جو ہزاروں لیٹر پیٹرول ہے، وہ بھی ہم واپس لیں گے۔ کبھی تو یہ یقین دہانی بھی کوئی کروا دے کہ یہ جو جرنیل اتنا ایک جرنیل اتنا مہنگا پڑ رہا ہے، ان کے لیٹر بھی اور ان کے بھی بجلی کے یونٹ واپس ہوں گے، ان کی بھی مفت خوریاں واپس ہوں۔ کبھی تو یہ بھی کوئی یقین دہانی کروایا کہ یہ بیوروکریسی نے انی مچائی ہوئی ہے، سبز نمبر پلیٹ لگا کے تو ماشاءاللہ جو ہے نا وہ اسکولوں میں بھی آ رہے ہیں اپنے بچوں کو ڈراپ کرنے کے لیے، مارکیٹس میں بھی، اور حالوں کے اور مالوں کے باہر بھی کھڑے ہیں، اور کہاں کہاں وہ بے دردی کے ساتھ پیٹرول استعمال کر رہے ہیں، قوم کا مفت پیٹرول، وہ قوم جس کے پاس کھانے کے لیے آٹا نہیں، پینے کے لیے پانی نہیں ہے۔ تو کبھی تو یہ بھی یقین دہانی کروا دینا، ہمیشہ عوام کو ہی چکی میں پیسنا ہے، اللہ معاف کرے بس۔ اور ساتھ ہی ایک بڑی خبر آئی آج کہ جناب افتخار چودھری نے حتیٰ کہ عزت کا دعویٰ کیا تھا عمران خان کے خلاف، اور وہ دعویٰ خارج ہو گیا ہے، یعنی آسان الفاظ میں کہ عمران خان کیس جیت گیا ہے، افتخار چودھری کیس ہار گیا ہے۔ اب یوتھیوں نے ناچنا شروع کر دیا ہے، یوتھیوں نے کہا جی بلے بلے ہو گئی، دیکھو افتخار چودھری کیا ہوا کیا تھا۔ افتخار چودھری پر 2013 کے الیکشن میں دھاندلی کا الزام لگایا تھا عمران خان صاحب نے، اور وہ کہا، پھر اس کے بعد کی جوڈیشری پر بھی دھاندلی کا الزام، بعد میں وہ ریٹائر ہو گئے۔ انہوں نے 2015 میں حتیٰ کہ عزت کا مقدمہ کیا کہ جناب 2015 میں انہوں نے ایک بیان دیا تھا، اچھا، اور ہم پہ الزامات لگائے تھے وغیرہ وغیرہ۔ پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ افتخار چودھری نے حتیٰ کہ عزت کا مقدمہ کر دیا۔ وہ آج تقریباً یوں سمجھ لیں کہ 9-10 سال بعد اس کا فیصلہ ہے، بہت جلدی آیا ہے، ٹھیک ہے نا، اسی طرح ہی ہوتا ہے، فیصلہ آیا اور عمران خان کی وہ منظور ہو گئی درخواست، اور ان کی درخواست یا ان کا دعویٰ خارج ہو گیا ہے۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی یہ کہا ہے کہ جناب اس نے اس لیے خارج ہوا ہے افتخار چودھری کا کہ اس نے حد تک عزت نہیں کی ہے وغیرہ۔ جج نے لکھا ہے بھائی بات یہ ہوتی ہے کہ 2002 کا جو قانون ہے حد تک عزت کا، اس کے مطابق جب کوئی بندہ بیان دے آپ کے خلاف اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ غلط بیان دیا ہے اور اس سے میری عزت نفس مجروح ہوئی ہے اور اس کو حد تک عزت کا نوٹس دینا چاہیے، تو وہ کہتے ہیں کہ 6 مہینے کے اندر اندر ہونا چاہیے۔ انہوں نے جو دائر کی درخواست وہ 6 مہینے اور 24 روز، تو اس ٹیکنیکل بنیاد پر ہوئی ہے، یہ نہیں ہوا کہ بھائی، لیکن اب وہ ظاہر ہے وہ اتنی لمبی تفصیل آپ کو کون بتائے گا۔
یہ تو ظفر نقوی ہے جس نے بتا دیا کہ بھائی اس لیے نہیں ہوئی کہ افتخار چودھری ہار گیا ہے، اس لیے ہوئی کہ افتخار چودھری نے 6 مہینے میں جو مقدمہ کرنا تھا انہوں نے 6 مہینے اور 24 روز میں کیا ہے، اور قانون کے مطابق وہ 6 مہینے کے اندر اندر کرنا ہوتا ہے۔ اصل میں معاملہ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اب آ جائیں، میں نے آپ کو یہ ویڈیو تو میں لگاتا ہوں، یہ ایک ویڈیو آپ راشن کی بھی دیکھ لیں، اور یہ راشن کی جو ویڈیو ہے ساتھ ساتھ یہ بھی، اس میں بھی آپ جو ہے نا وہ آپ کو پتہ چل رہا ہوگا، اور الحمدللہ ہم کس طرح کا کام کر رہے ہیں۔ یہ اس لیے لگاتے ہوتے ہیں تاکہ ہماری خود تصابی ہو اور آپ دیکھ سکیں کہ ہم کیسا کام کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں، یقین کریں مجھ سے بڑے لوگ واٹس ایپ پہ رابطہ کرتے ہیں، اور رمضان شریف آتا ہے تو اس طریقے سے بہت سارے لوگ سرگرم ہو جاتے ہیں۔ میں یہ کسی کو نہیں کہتا کیونکہ میرے پاس ثبوت نہیں ہے تو میں خام خواہ کہہ دوں کہ جناب وہ غلط بیانی کر رہے ہیں، لیکن ہم ان لوگوں کو دے رہے ہیں جو فاقوں سے مر جاتے ہیں لیکن مانگتے نہیں ہیں۔ ہم آپ کا پرووائڈ کیا ہوا راشن، رمضان راشن، ان لوگوں کو دے رہے ہیں، اور الحمدللہ یہ میں گروپس میں بھی شیئر کر رہا ہوں اور ادھر بھی شیئر کر رہا ہوں، اور الحمدللہ یہ سر آج ایک سٹوری میں نے BBC پر دیکھی اور مجھے بڑا افسوس ہوا۔ یہ اعتماد جو ہوتا ہے نا، آپ نے مجھ جیسے نحیف، کمزور اور ملنگ فقیر بندے پہ جب اعتماد کرتے ہیں نا، یہ بڑی مشکل سے بنتا ہے، ٹوٹتا 2 سیکنڈ میں ہے۔ میں BBC پہ ایک سٹوری دیکھ رہا تھا برطانیہ کی، کہ جی برطانیہ میں کوئی تنظیم گئی اور پاکستان میں اور چیریٹی اکٹھی کرنے کے لیے وغیرہ وغیرہ، اور ایک خاتون کا تھا، غالباً عشرت بیگم کوئی اس طرح کا نام تھا ان کا، تو وہ جو ہے نا انہوں نے کہا کہ جی میں نے 40,000 پاؤنڈ دیے تھے پاکستان میں یتیم خانہ بنوانے کے لیے 2017 میں، اور ابھی تک مجھے انتظار ہے وہ یتیم خانہ نہیں بنا۔ مجھے یہ سن کے بڑا دکھ ہوا۔ اللہ لعنت کرے ایسے لوگوں پر جو اس طریقے یتیم خانے کے پیسے جو تنظیم تھی وہ کھا گئی، اور اللہ زمین بوس کرے ایسی تنظیموں کو۔ خداوند کریم، یعنی جو آپ اس طریقے سے میں نے آپ سے کہا ہے ہم واٹر پروجیکٹ لگا رہے ہیں، آپ سال بعد کہیں گے، آپ 5 سال بعد کہیں گے، آپ 10 سال بعد کہیں گے، حکم کریں گے اگر میری زندگی ہے نہیں بھی ہے تب بھی آپ حکم کریں گے۔ 10 سال کے بعد بھی ہم آپ کو اس جگہ کی ویڈیو شیئر کریں گے، اس کا ایڈریس بتائیں گے، یہاں پر آپ کا واٹر پروجیکٹ لگا ہے، یہ مسجد میں لگا ہے یا مسجد سے دور لگا ہے، کہاں لگا ہے۔ یہ لوگ آج بھی مستفید ہو رہے ہیں۔ یہ اعتماد بالکل ایک پیپر کی مانند ہے، بہت ہی پتلے پیپر کی مانند۔ یہ بہت ہی اس کو سالہ سال صدیاں لگ جاتی ہیں اعتماد کو بنتے ہوئے، ٹوٹتے ہوئے 2 سیکنڈ لگتے ہیں۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اپنا خصوصی کرم فرمائے اور آپ کے اعتماد پہ ہم اسی طرح سے پورا اترتے رہیں، آپ کا یہ اعتماد نہ ٹوٹے۔ میری دعا ہے خدا اپنے حبیب کے صدقے پروردگار یہ اعتماد نہ ٹوٹنے پائے، کیونکہ یہ ظاہر ہے میں پولیٹیکل ویلاگ کرتا ہوں تو اس سے بڑی، آپ کو پتہ ہے جو بندہ پولیٹیکل ویلاگ کرتا ہے اس کے دوست بھی بڑے ہوتے ہیں اور دشمن بھی بڑے ہوتے ہیں، لیکن آپ کی یہ اللہ کے کرم اور آپ کے تعاون سے، اور یہ جس طریقے کا یہ کام آپ یقین کریں کہ اپنی ٹیم کو جس طرح کی ہدایات دیتا ہوں، جس طرح کی مانیٹرنگ رکھتا ہوں، جس طرح سے اور میں داد دیتا ہوں اپنی ٹیم کو، جس طریقے سے وہ آنیسٹلی کام کر رہے ہیں، غریب بچے ہیں، بہت ایماندار ہیں الحمدللہ، بہت ہی جاں فشانی سے کام ہو رہا ہے اور اللہ کے کرم اور آپ کے تعاون سے ہو رہا ہے۔ آپ ویڈیو بھی دیکھیں جو واٹر پروجیکٹ کی ویڈیو ہے، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ZN نیوز کے تمام ویورز اور ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے تمام احباب کو ڈھیروں سلام۔ احباب گرامی، سورہ توبہ میں ارشاد خداوندی ہے، اللہ کی مسجدیں وہی آباد کرتے ہیں جو اللہ اور قیامت پر ایمان لائے اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتے، تو قریب ہے کہ یہ لوگ ہدایت والوں میں ہوں۔ محترم عبدالرشید ولد ایدو خان صاحب کی طرف سے عطیہ کیا گیا ایک واٹر پروجیکٹ الحمدللہ بے آب علاقے کی ایک مسجد میں آج مکمل کیا گیا۔ اللہ پاک عبدالرشید اور اس کے والد ایدو خان کو اللہ پاک بہت بہت اجر عطا کرے۔ ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن کا واٹر پروجیکٹ صاف پانی، محفوظ زندگی پاکستانی اور بیرون ملک
پاکستانی دوستوں کے بھرپور تعاون سے الحمدللہ جاری و ساری ہے۔ آج ایک انتہائی پسماندہ اور بے آب علاقے کی ایک مسجد میں واٹر پروجیکٹ مکمل کیا گیا، جو کہ محترم عبدالرشید صاحب والد عیدو خان نے عطیہ کیا۔ دعا گواہ ہیں خداوند متعال اس عطیہ کو شرف قبولیت عطا فرمائیں، محترم عبدالرشید صاحب اور ان کی فیملی پر اپنی رحمت نازل فرمائیں اور ان کو ہر تکلیف و پریشانی سے حفظ و امان عطا فرمائیں۔ ناظرین، صاف پانی محفوظ زندگی کے پروجیکٹ میں جتنے بھی احباب ہمارے ساتھ تعاون فرما رہے ہیں، ظفر نقوی ویلفیئر فاؤنڈیشن تہ دل سے تمام احباب کی انتہائی ممنون و مشکور ہے۔ اس ماہ مبارک کے صدقے اللہ تبارک و تعالی آپ سب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ظفر نقوی صاحب کو بہت بہت اجر دے، انہوں نے ہمارے پانی کا مسئلہ حل کر دیا ہے جہاں پر بہت زیادہ تکلیف تھی۔ اللہ پاک عبدالرشید اور اس کے والد عیدو خان کو اللہ پاک بہت بہت اجر عطا کرے کہ انہوں نے ہمارے پانی کا مسئلہ حل کر دیا ہے، اور سارے عملے کو اللہ پاک کامیاب کرے اور دنیا آخرت میں اللہ پاک اس کا اجر دے دے۔ نقوی صاحب بھائی عبدالرشید ولد عیدو خان ان سیلا بن گئے، پمپ موٹر پمپ علاج اللہ انہیں بہت رزق دے، اللہ انہیں مال جان دے، عزت دے، ابرو دی حفاظت فرماوے، اللہ دنیا آخرت تے کامیابیاں دے۔ باقی یک محلہ سادہ پانی نکل پیسی یک اللہ فائدہ تھی سی انشاءاللہ۔ خان اللہ پاک نے بہت رزق دے ہوئے، سارے واسطے بہت ٹینکی کا انتظام کیتا ہے، موٹر پمپ لا دیتا ہے، یہ بڑا فائدہ تھی گیا سارا غریب لوگ غریب محلہ ہی انہوں نے واسطے بڑا اچھا کام کیتا ہے۔ اللہ پاک نے بہت رزق دے ہوئے سارے مسلم۔ ہم ظفر نقوی صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے ہمیں یہ موٹر پمپ اور ٹینکی لگا کر دی ہے، اور عبدالرشید ولد عیدو صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں۔